لو پھر مجھے اے شاہ باروبر مدینے میں محفل ہوتا ہوا آؤ تیرے در پر مدینے میں محفل ہوتا ہوا جو بھی پاکستان اسلامی بھائی ماشاءاللہ میں دیکھ رہے آپ لوگ موبائل چلا رہے تھوڑا دیر بس ہم نے ادھر زیادہ بیٹھنا نہیں انشاءاللہ آقا کی سانہ خانی ہو رہے تو آپ کی توجہ میں ادھر دینے کے لیے کروں